ce l'ho. دین مذکر توجہ فرمائی سو بھائی
میں چھوڑا نہیں جو تک وہ پھیری دیکھا ہوا کابو تھی کہ میں کو سنی جو یہ فقیر کون کیا حاصل کیتے دو لفظ اچن دین اور دنیا دنیا مونس جی بڑی اربہا کھربہا وسیم جی نے عمرہ رکھن والی ایک عورت حسین و جمیل زرق و فرق لباس پا کے تمام زیورات نال مرسا تھی کے بڑے ناز و انداز نال چڑ کے دین دے سامنے آن بیٹھی ہے سفر کرنا چاہنا جو آصفی مرحوم نے کیسا سفر ایک سلوات پڑھو جناب امیر
جاندہ پہ انسان ایک ہوا ہے انسان کی توجہ سماعت برنگ مذہب ہو جا فریہ مذہب ہو جا فریہ چوڑا کنور سمجھے سماعت برم صدر پیش کرانا فرمینا بندہ بندہ مست مواولی ہوئے چوڑا دا شہدائی انسان ایک وحدن ایمان بولو ایمان ایک وحدن پہچان ایک وحدن مرتید مرے پاس آئے بنے فرمیدن او بندہ منحوس نظر دے ساکن جاسوس او ساکن جاسوس نظر دے چوڑا کوجو نور نہ سمجھے ہے آیات دموں ہر کے پتہ لگ دے علی دا پتہ نہیں لگتا میرے پاس کہ میں فقیر دنا زندگی بھر نہیں ہوتا
سفر چیتی داڑی تھی گئی کو دی انیس سرائکی دا سفر کیا ہے جڑی شطر پیش کا کرنا حسین اے سارے اٹھی کے شامیان میں اتو لگے ہوئے جائے
میرے نال بہترین سفر کی تھی حد مکی میرے وطن میں میرا بیٹھا پڑھتا جو آسو مرحوم لکھے زندان بھیڑ گرا تذکرہ پہچان ایک واحد مہمان ان وقت پڑھتا گل مک گئی جی انگلی بتا چڑی تھی فقیر تیرے حق دعا پکڑنا مکتا پیش کرنا شام دی رنات انیس سرائی کی ابا مکتا لکھے فرمیدن خادم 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 غم برداشت نہیں ہوں گا روندا تھی مظلوم دی رو کر پوچھیا دس ویروں جی شہر تھی مظلوم دی رو کر پوچھیا دس ویروں جی شہر کہتی عقیق شام دا چچا اے مقصد سوس مکان سید منظور حسین شاہ صاحب تشریف لاتی سید الزاکرین